बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। एक सिस्टर हैं जो कि बाहर मुल्क में रहती हैं और उनको एक डिज़ीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा फैल चुकी है, उनकी पूरी बॉडी में फैल चुकी है। उन्होंने मुझे डिज़ीज़ का नाम तो बताया था, लेकिन चूँकि फ़ीमेल की डिज़ीज़ है तो मुझे वीडियो में ये बताते हुए अच्छा नहीं लग रहा। लेकिन लिटरली जब मैंने उनकी डिज़ीज़ के बारे में सुना, उनकी बीमारी के बारे में सुना, तो मेरे अपने आँसू नहीं रुके और जिस तरह से वो ज़िंदगी गुज़ार रही हैं, उनकी जो तकलीफ़ है, वो बहुत ज़्यादा है। वो बाहर मुल्क में रहती हैं और अच्छे से अच्छे स्पेशलिस्ट को दिखा चुकी हैं। 12 साल से उनका ट्रीटमेंट चल रहा है और डॉक्टर तकरीबन अब गिव अप कर चुके हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि हमने हर तरह की मेडिसिन्स दे के देख लीं, जो भी आपके प्लान्स थे, जो भी आपको बता सकते थे, सब चीज़ें करवा लीं, लेकिन अगर आप ठीक नहीं हो रही तो अब हम मज़ीद आपको कुछ नहीं दे सकते। जब कभी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और ये फिर इमरजेंसी में जाती हैं, तब भी डॉक्टर इन पे हाथ नहीं रखते, बल्कि कहते हैं कि आप किसी और को जाकर दिखा दीजिए, हम आपका ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। यानी इनकी डिज़ीज़ इनकी बॉडी में इतनी ज़्यादा फैल चुकी है। मैरिड हैं इनके, अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे भी हैं और वहाँ के एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं जो कि इस बीमारी के स्पेशलिस्ट हैं। जब 3 साल पहले इनको सीवियर प्रॉब्लम हुई और ये वहाँ गईं, तो उन्होंने जब इनकी तमाम रिपोर्ट देखी, हिस्ट्री देखी, तो उन्होंने यही कहा कि मेरी नज़र में तो अब तक आप मर चुकी हैं, आप अब तक ज़िंदा कैसे हैं? क्योंकि आपको जितने इंजेक्शंस लगे हैं, जितनी हाई डोज़ मेडिसिन्स दी गई हैं, उसके बाद तो आपका बचना भी जो है ना एक मिरेकल है। क्योंकि ये कहती हैं मैं बचपन ही से दुरूद शरीफ पढ़ रही हूँ और मुझे बचपन ही से दुरूद शरीफ पढ़ने से बहुत मोहब्बत है और मैं हर वक़्त दुरूद शरीफ के विर्द में अपना टाइम गुज़ारती हूँ। कहती हैं कि मैं दुरूद शरीफ की आपकी वीडियोज़ देखती हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और मैं फिर और भी ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने की कोशिश करती हूँ। कहती हैं कि बस अब थोड़ा-सा ही मेरा दुरूद पाक का विर्द रहता है 1 करोड़ होने में। इंशाअल्लाह ताला मेरा बहुत जल्दी 1 करोड़ मुकम्मल हो जाएगा, तो मैंने नियत की है कि मैं दोबारा से 1 करोड़ दुरूद शरीफ पढ़ूँगी। कहती हैं कि मेरी इतनी सीवियर डिज़ीज़ है, लेकिन मैं दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ती हूँ, अल्लाह का ज़िक्र कसरत से करती हूँ और दुरूद शरीफ पढ़ने की बरकत से मैं अपनी रूटीन के काम खुद करती हूँ। यहाँ तक कि अगर मुझे बाहर भी जाना पड़े, तो मैं अपने बाहर के काम भी निपटाती हूँ। जो यहाँ हमारे रिलेटिव्स हैं, हमारे साथ रहते हैं, वो जब मुझे काम-काज करते हुए देखते हैं, तो वो यही कहते हैं कि पता नहीं इतनी बड़ी डिज़ीज़ में जब बंदा बेड से नहीं उठ सकता, ये अपने काम-काज कैसे पूरे कर लेती हैं, ये अपनी ज़िम्मेदारियाँ कैसे निभा लेती हैं। लोग मुझे देखकर हैरान होते हैं, लेकिन ये सब दुरूद शरीफ की बरकत है कि दुरूद शरीफ ने मुझे हौसला दे रखा है। इस बीमारी में भी मुझे सहारा दे रखा है और मैं अपने मामूलात, अपने बच्चों के मामूलात खुद पूरे करती हूँ। हत्ता कि अगर मेरे घर में किसी को आना हो तो मैं खाना भी खुद बनाती हूँ, टेबल भी खुद लगाती हूँ और ये देखकर मेरे रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, मेरे पड़ोसी जो कि मेरी फ़िज़िकल कंडीशन जानते हैं, मेरी डिज़ीज़ के बारे में जानते हैं, वो सब के सब हैरान होते हैं। लेकिन मुझे अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत है और मैं मोहब्बत से दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ और जो मैं इतना कुछ चल फिर रही हूँ इस बीमारी के बावजूद भी, ये सब दुरूद शरीफ की ही बरकत है। कहती हैं कि जो रूहानी ताकत है मेरे अंदर, विल पावर है मेरे अंदर काम-काज करने की, ज़िंदगी को लेकर चलने की, ये सिर्फ़ दुरूद शरीफ की बरकत से है और दुरूद शरीफ ने ही मुझे हौसला दे रखा है और दुरूद शरीफ की वजह से मुझे रूहानी ख्वाब भी आते हैं। कहती हैं कि जो लोग मुझे जानते हैं, मेरी कंडीशन देखकर रोते हैं। हत्ता कि जब मैं हॉस्पिटल जाती हूँ इमरजेंसी में, तो यहाँ के जो डॉक्टर्स हैं, सब अंग्रेज़ डॉक्टर्स हैं, वो तक मेरी कंडीशन देखकर रोते हैं कि तुम बहुत हौसले वाली हो कि तुम इतनी बड़ी बीमारी इस तरीके से झेल रही हो और वो तक मेरी कंडीशन देखकर आप दीदा हो जाते हैं, मुझे हौसला देते हैं, मुझे प्यार करते हैं। तो कहती हैं कि यहाँ जब मैं डॉक्टर्स के यहाँ जाती हूँ, जब मुझे बहुत सीवियर पेन होता है या कुछ, तो मेरा जो ट्रीटमेंट होता है उसमें डॉक्टर्स हैरान होते हैं और कहते हैं कि आप बहुत हिम्मत वाली हैं। मज़ीद कहती हैं कि जब मेरा ट्रीटमेंट चल रहा था, तो मैं जब हॉस्पिटल गई तो मुझे इंजेक्शन लगने थे। तो कहती हैं कि इंजेक्शन डायरेक्ट पेट में लगाए जाते हैं और ये बहुत मोटे-मोटे ख़तरनाक इंजेक्शन होते हैं और बहुत तकलीफ़ होती है। तो कहती है कि जो नर्स थी जिसने इंजेक्शन लगाना था, तो उसने मुझे यही कहा कि आप परेशान नहीं हो, घबराओ नहीं, इस कमरे में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद हैं और आपके नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद हैं, इसलिए आप परेशान मत हो। तो कहती हैं कि मैं उस नर्स की बात सुन के इतना खुश हुई, तो मैंने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी हमारे नबी हैं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे नबी हैं और हम इनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। कहती हैं कि मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया और फिर उन्होंने जो नर्स थी इंजेक्शन लगाया इनके पेट में, कहती हैं कि आप यकीन करें मुझे इंजेक्शन की इतनी सी भी तकलीफ़ महसूस नहीं हुई। मुझे पता ही नहीं चला कब इंजेक्शन लगा, कब निडल अंदर गई और कब बाहर आई और मैं बिल्कुल रिलैक्स रही। कहती हैं कि नर्स ये देखकर इतना हैरान हुई, उसने मुझे प्यार भी किया और उसने मुझे हौसला भी दिया और यही कहा कि आप बहुत हिम्मत वाली हो। कहती हैं कि मुझे नर्स की बात इतनी अच्छी लगी कि उसने इस तरीके से मेरे प्यारे नबी का नाम लिया और मुझे तो तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत है।
کہتی ہیں کہ میری بیماری بہت سیویئر ہو چکی ہے کہ یہاں تک کہ میرا وہ بیماری کا آرگین بھی ریموو کر دیا ہے ڈاکٹر نے. 7-8 سال ہو گئے میری جو آرگین تھا وہ ریموو کر دیا ہے، پھر بھی میری بلیڈنگ نہیں رکتی اور مجھے اتنی زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ اتنی زیادہ کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. ہر وقت کی میری بلیڈنگ ہے اور ڈاکٹر حیران ہوتے ہیں کہ ہم نے ہر ٹریٹمنٹ کر لیا، ہر طرح کی میڈیسنس دے دی، لیکن پھر بھی یہ ٹھیک نہیں ہوتی. کہتی ہیں کہ اب یہ بیماری میری پوری باڈی میں اسپریڈ ہو چکی ہے اور اب ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اب اس بیماری کو کوئی بھی نہ چھیڑے. یہ پیشنٹ آتی ہیں، ان کو جو میڈیسنس دینی ہے وہ دو، لیکن اس کے اوپر مزید کام نہ کرو. اس پیشنٹ کے اوپر آپ کام نہیں کرو، اس کی فائل بند کر دو، کیونکہ اگر اس کے اوپر مزید کام کیا تو پھر اس کا بچنا ناممکن ہوگا. تو جب تک یہ زندہ ہیں میڈیسنس کے اوپر ہی زندہ رہیں گی، لیکن اب ان کی جو فائل ہے ری اوپن نہ کریں، ان کا کیس کے اوپر مزید کام نہ کریں. کہتی ہیں کہ بچپن ہی سے درود شریف پڑھ رہی ہوں اور میری امی نے مجھے یہ درود شریف سکھایا تھا صلی اللہ علیہ محمد وآلہ وسلم. کہتی ہیں مجھے اس درود شریف کا نام نہیں پتہ، لیکن بچپن میں جب میری مدر نے مجھے یہ درود شریف سکھایا میں تب سے یہی درود شریف پڑھتی آ رہی ہوں. کہتی ہیں کہ میں بچپن میں ہی ہم لوگ یہاں باہر ملک شفٹ ہو گئے تھے، تب سے ہم یہیں رہتے ہیں. تقریباً 3-4 سال کی عمر جب میری تھی ہم لوگ یہاں باہر ملک آ گئے تھے. کہتی ہیں کہ تب سے ہم یہیں پر ہی ہیں اور پھر کچھ عرصے کے بعد جب ہم پاکستان واپس گئے تو کہتی ہیں کہ میں گہری نیند میں تھی، سوئی ہوئی تھی، میرے کزنس وغیرہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، فجر کی اذان ہو رہی تھی. فجر کی اذان میں جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آتا ہے تو میری کزن مجھے بتاتی ہے کہ تم گہری نیند میں تھیں اور تم فوراً اٹھ کے بیٹھ گئیں اور تم نے کچھ پڑھا اور جو ہے اپنے انگوٹھوں کو چوما اور تم واپس لیٹ کر سو گئیں. کہتی ہیں میرے کزنس اتنا حیران ہوئے کہ آخر تم اس وقت جب تم گہری نیند میں تھیں تو کیسے اٹھ کر بیٹھی اور کیسے تم نے درود شریف پڑھا اور کس طریقے سے تم نے نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم کی. تو یہ کہتی ہیں میرے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتنی محبت ہے کہ اگر میں سو بھی رہی ہوں اور کوئی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لے تو میں نیند میں ہی درود شریف پڑھنا شروع کر دیتی ہوں. کہتی ہے کہ میں جتنی بھی گہری نیند میں ہوں لیکن اگر نیند میں بھی مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک سنائی دے تو میں فوراً سے پڑھتی ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کہتی ہیں شادی کے بعد ایک بار ایسا ہوا کہ میں سوئی ہوئی تھی اور وہاں میرے ہسبینڈ اور میرے ساس سسر جو تھے ٹی وی دیکھ رہے تھے اور ٹی وی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم گرامی آیا. کہتی ہیں میں گہری نیند میں تھی لیکن جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آیا میں فوراً اٹھ کے بیٹھ گئی اور میں نے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے ساس سسر اور شوہر اتنا حیران ہوئے کہ تم اتنی گہری نیند میں تھی، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک لیا گیا ہے اور تم نے کیسے اٹھ کر درود شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورد کیا. کہتی ہیں ویسے تو میں یہ درود شریف پڑھتی ہوں صلی اللہ علیہ محمد وآلہ وسلم، لیکن جب سے آپ کی ویڈیوز دیکھنا شروع کی ہیں تو میں نے مزید درود شریف پڑھنا شروع کر دیا ہے. میں اب درود خزری بھی پڑھتی ہوں لیکن زیادہ تر اب میں درود قرب مصطفیٰ پڑھنے لگی ہوں. کہتی ہیں کہ اب میں زیادہ تر درود قرب مصطفیٰ پڑھتے ہوئے ہی اپنا وقت گزارتی ہوں. کہتی ہیں کہ میں استغفار اور ذکر اذکار بھی کثرت سے کرتی ہوں اور استغفار میں اس طریقے سے پڑھتی ہوں اللہم صلی علی محمد استغفر اللہ. تو اس طریقے سے میں استغفار کا ورد کرتی ہوں اللہم صلی علی محمد استغفر اللہ، اور باقی ذکر و اذکار بھی کرتی ہوں اور پورا دن میں درود شریف پڑھتی رہتی ہوں اپنے کام کاج کے ساتھ، اپنے معاملات زندگی کے ساتھ. کہتی ہیں کہ زندگی میں بچپن سے ہی درود شریف پڑھ رہی ہوں لیکن میں نے کبھی گن کر نہیں پڑھا، بس ہر وقت درود شریف ورد کرتی ہوں. لیکن جب سے آپ کی ویڈیوز دیکھنا شروع کی ہے، درود شریف کی کاؤنٹنگ کے بارے میں سنا تو مجھے بھی شوق ہوا کہ میں 1 کروڑ مرتبہ درود شریف پڑھوں. تو میں نے نیت کر لی کہ میں اب درود شریف گن کے پڑھوں گی. کہتی ہیں کہ اب میں پورا دن گن کے درود شریف پڑھتی ہوں اور الحمدللہ اب تھوڑے ہی دنوں میں میرا 1 کروڑ مرتبہ درود شریف پورا ہو جائے گا اور پھر میں دوبارہ سے 1 کروڑ مرتبہ شروع کر دوں گی پڑھنا. باقی ابھی میری مزید ان سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے اس دعا کے بارے میں سنا ہے اللہم اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. تو انہوں نے مجھ سے ڈسکس کیا کہ اگر میں اس دعا کو 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھ لوں اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میری بیماری میں شفا دے دے، میری بیماری ٹھیک کر دے. میں نے کہا ہاں بے شک اسے پڑھیے کہ اسے 25 مرتبہ یا 27 مرتبہ پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی دلی حاجات پوری کرتا ہے، دعا قبول کرتا ہے، بندہ مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے. تو اگر آپ اس دعا کو مستقل پڑھتی رہیں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ 1.25 لاکھ کی نیت ہے آپ کی تو 1.25 لاکھ سے پہلے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بیماری ٹھیک ہو جائے گی. اور ویسے بھی اب آپ کا 1 کروڑ مرتبہ درود شریف ہونے والا ہے اور آئندہ بھی آپ کی نیت ہے اور آپ کثرت سے درود شریف ورد کرتی ہیں تو چاہے ڈاکٹرز کچھ بھی کہتے ہو، چاہے بیماری جیسی بھی ہو، لا علاج ہی کیوں نہ ہو، لیکن اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے بندے کی حالت جانتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ درود پاک کی برکت سے، اس دعا کی برکت سے آپ کو ضرور شفا ملے گی. دوسری بات یہ باقی یہ کہ آپ سب لوگ بھی ان کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامل صحت اور شفا عطا فرمائے، جو بھی ان کا مرض ہے اسے ٹھیک کر دیں. بچپن سے درود شریف پڑھ رہی ہیں، محبت سے درود شریف پڑھ رہی ہیں، آزمائش ہے بس ان کی، اس آزمائش میں بھی کبھی انہوں نے کوئی شکوہ نہیں کیا، اللہ سے ہمیشہ دعا ہی کی ہے اور درود شریف کی کثرت کی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں اور اتنی محبت رکھتے ہیں کہ نیند میں بھی اگر ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک سنائی دے تو بھی نیند میں ہی یہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتی ہیں، ادب سے درود شریف پڑھتی ہیں.
بس ان کی آزمائش ہے. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس بیماری سے نجات دے درود پاک کے صدقے سے، درود شریف کی کثرت کرنے کی برکت سے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور مزید یہ بتاتی ہیں کہ یہاں پر انہوں نے بہت سارے لوگوں کو درود شریف کی دعوت دی ہے. کہتی ہیں کہ جب سے میں نے آپ کی ویڈیوز سنی ہے درود شریف کی، میں یہاں لوگوں کو جو ہمارے ریلیٹیوز ہیں، نیبرز ہیں، فرینڈز ہیں، میں ان سب کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیتی ہوں. اور الحمدللہ بہت سارے لوگ اب درود شریف پڑھنے لگے ہیں. اور اللہ تعالیٰ اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی دے، مجھے بھی دے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے. بس آپ سب درود شریف پڑھتے رہیے، ان کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں کامل صحت اور شفا دے اور درود پاک کی برکت سے ہم سب کے مسائل حل فرما دیں. درود شریف کی برکت سے ان پر رحمت کی نگاہ فرمائے اور ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی دعوت دینے کی توفیق دے تاکہ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنتا جائے اور ہم سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در سے جڑتے جائیں. اللہ کریم ہمارا پڑھنا قبول و مقبول فرمائے اور ہم پر اپنا خاص نظر کرم فرما دیں. آمین بجاہ النبی الآمین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ.